बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं उमर फ़ारूक और हमारा चैनल द लाइट ऑफ ट्रुथ में एक बार फिर आप सबको खुशामदीद कहता हूं। आज जिस टॉपिक पर मैं बात करूंगा वो है रिप्लाई टू इस्लामिक इंजीनियर वीडियो शेख इसरार राशिद एक्सेप्ट क्रिश्चियन चैलेंज ड्रिंक पॉइजन डिबेट रियल और फेक। नाज़रीन इकराम, अपने वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप अहबाब से गुजारिश करता हूं कि जो अहबाब हमारे चैनल पर नए हैं या जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, पहले वो लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ जो बेल आइकन है इसको ज़रूर प्रेस करें ताकि जैसे कोई वीडियो अपलोड की जाए तो यूट्यूब की तरफ से आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो नाज़रीन इकराम, अपना और आपका कीमती वक्त ज़ाया किए बगैर मैं अपने टॉपिक की तरफ आता हूँ, जो कि है रिप्लाई टू इस्लामिक इंजीनियर वीडियो शेख इसरार राशिद एक्सेप्ट क्रिश्चियन चैलेंज ड्रिंक पॉइजन डिबेट रियल और फेक। नाज़रीन इकराम, इस्लामिक इंजीनियर उर्फ मसीही पैगंबर ने इस्लामिक मनाजिर शेख इसरार राशिद के मनाजरे में जहर पीने वाले वाक़े को ड्रामा और नाटक कहते हुए कहा कि शेख इसरार राशिद ने अपने घर से जहर लाए थे। नाज़रीन इकराम, पहले आप इसकी वीडियो देख लें, फिर हम उस पर अपना तबसरा करते हैं। तो आइए पहले इसकी ये वीडियो देखें। हर मोड़ पर मिल जाते हैं हमदर्द हज़ारों, शायद मेरी बस्ती में अदाकार बहुत हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे शेख इसरार राशिद के बारे में। मज़ीद डिस्कशन से पहले मैं चाहूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन क्लिक करें, वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। दोस्तों, तस्वीर में दिए हुए शेख इसरार राशिद के कमरे के अंदर बहुत सारी किताबों में इल्म है जमा, मगर मुनाज़रे जीतने के लिए इल्म की ज़रूरत नहीं, ना ही दलील की ज़रूरत है, सिर्फ़ और सिर्फ एक अदद जहर की ज़रूरत है। दोस्तों, चंद दिनों पहले इंग्लैंड के अंदर मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी में शेख इसरार राशिद का मुनाजरा हुआ काबिल और हातन के साथ, जो कि मसीही हैं, और उनके साथ उन्होंने मुनाजरे के दौरान अपने बैग में से निकाल कर जहर पी लिया। और दोस्तों, बहुत सारे लोगों का सवाल आ रहा है कि ये कैसे हो गया, क्या ये सब कुछ सही था या गलत था। सबसे पहले तो दोस्तों ये सोचने की बात है कि ये अपने घर में से जहर लाए, अपने बैग में जहर लाए, जो कि इन्होंने अपनी बावर्ची खाने में शरबत से बनाया होगा, और लाजमी तौर पे जो अपने ही साथ जहर ला रहे हैं इनको पता है कि इन्होंने क्या मिलाया, वो जाके पी लेंगे, तो इसमें कौन सी बड़ी बात। मज़ा तो तब है दोस्तों जब शेख इसरार राशिद अपने दुश्मन का लाया हुआ जहर पी लें, तो तब बात बनती है। मगर क्योंकि ये मसीही हैं तो ऐसा नहीं करते, क्योंकि मसीही का कोई दुश्मन नहीं होता। अगर दोस्तों मिसाल के तौर पे मैं इनका दुश्मन बन जाता हूँ और अगर हमारी जंग हो जाती है और शेख इसरार राशिद अपनी फ़ौज के साथ आते हैं और बोलते हैं कि हम मुसलमान हैं और हम, तो सबसे पहले मुझ जैसा आर्मी का चीफ़ कमांडर इनको ये कहेगा कि अगर तुम वाकई मुसलमान हो और अपने नबी से मोहब्बत करते हो तो ये जहर की पूरी बाल्टी एक एक करके सारी पी के दिखाओ, और सारी जब बाल्टी पी जाएंगे जहर की तो मेरे लिए जंग जीतना 1 मिनट की बात होगी। तो दोस्तों, सोचने की बात यह है कि अगर लॉजिक का और अकल का इस्तेमाल ना करें तो आप अपनी जान गंवा बैठेंगे। और यही वजह है कि इंजील मुक़द्दस में लिखा है मैथ्यू चैप्टर 22 वर्स 37 में कि अपने पूरे दिल, अपनी पूरी जान और अपनी सारी अकल से खुदा से मोहब्बत कर, और यही सबसे बड़ा और पहला हुक्म है। तो ये तो हुक्म दिया गया कि अकल का इस्तेमाल कितना ज़रूरी है। तो दोस्तों, अब चल के देखते हैं कि शेख इसरार राशिद ने अपने दिमाग का इस्तेमाल क्यों नहीं किया, क्योंकि उनके दिमाग में बुखारी की रिवायत थी 5779, जिसमें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सुबह के वक्त 7 अजवा खजूरें खा ले, इसे इस दिन जहर नुकसान पहुंचा सकेगा और ना जादू। तो दोस्तों, फ़ैसला मैं आपके हाथ में छोड़ देता हूँ। क्या आप अंजील की बताई हुई बात पर, जो कि अकल का इस्तेमाल करना ज़रूरी है, उस पे हुक्म पे अमल करेंगे या नहीं, वो आपके हाथ में। तो मेरी तमाम मुसलमान दोस्तों से मेरी गुजारिश है कि खुदारा सुबह 7 खजूरें खाकर जहर मत खाइएगा या पिएगा, क्योंकि उसका बेशक आपके ऊपर असर हो जाएगा और आपका अल्लाह हाफिज़ हो जाएगा। अब दोस्तों, होगा क्या, इनके इस मुनाजरे के बाद इनके बहुत सारे जो चेले होंगे या इनकी जो लोग सुनते होंगे, ख़ास तौर पे जो यंग लड़के होंगे मुसलमान, वो इनको देखकर इनसे इंस्पायर होकर जहर पीना शुरू कर देंगे मुनाजरों में, या घर बैठे बैठे ही जहर पीना शुरू कर देंगे। इनकी इस कम अक्ली की वजह से और इतने बड़े नाटक की वजह से बहुत सारे इनके तालिबे इल्म जो कि अपनी जान गंवा बैठ सकते हैं और हस्पताल जा सकते हैं इनकी वजह से।
اور میرے تمام مسلمان دوستوں سے التجا ہے کہ خدا را کبھی بھی ایسی بیوقوفی والی حرکت مت کیجیے گا. ہر کام میں اپنی عقل کا استعمال ضرور کریں، مگر جہالت کی انتہا تو تب تھی دوستوں جب انہوں نے زہر پیا مناظرے کے دوران، اور پورے ہال میں سے نعرہ تکبیر کے نعرے شروع ہو گئے اور مسلمان ان کو اپنا ہیرو سمجھنا شروع ہو گئے. اور پھر شیخ اسرار راشد اپنے آپ کو بالی ووڈ کا ہیرو سمجھ کر ان کے اندر کا شاہ رخ خان بھی جاگ گیا اور انہوں نے شاہ رخ خان کا پوز بھی مارا. جی ہاں، آپ صحیح سوچ رہے ہیں، زہر پینے کے بعد کل ہو نہ ہو. دوستوں میں چاہتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ شیخ اسرار راشد میری ویڈیو دیکھ کر میرے سے مناظرہ کرنے آئے. میری نیچے دی گئی اسکائپ کی آئی ڈی پر جو کہ کرسچن دعویٰ ٹی وی ہے اس پہ کانٹیکٹ کریں اور یہ مجھ سے کسی بھی موضوع پر چاہیں بات کر سکتے ہیں. اور میں چاہتا ہوں، میری ان سے ایک ریکویسٹ ہے، ایک میری التجا ہے ان سے کہ برائے کرم اپنے ساتھ زہر کی بوتل مت لائیے گا بلکہ صرف اپنی عقل کو لائیے گا. بہت شکریہ. To get the updated videos, hit the subscribe button and hit the bell icon. جی ناظرین اکرام، آپ نے سنا کہ اس اسلامک انجینئر نے یہ بات کی کہ شیخ اسرار راشد جو تھے وہ زہر اپنے گھر سے لے کر آئے تھے، اور کیا معلوم وہ زہر نہ ہو اور اپنے گھر میں شربت تیار کیا ہوا لے آئے. اور مزہ تو تب ہے کہ جب مخالف کا لایا ہوا زہر پیا جائے. اور پھر انجیل میں سے متی کی انجیل اس کا باب نمبر 22 اور فقرہ نمبر 37 کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ اس نے اس سے کہا کہ خداوند اپنے خدا سے اپنے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے محبت رکھ، اور یہ بڑا اور پہلا حکم ہے. ناظرین کرام، اس کے ساتھ ساتھ اس مسیحی پیغمبر نے یہ بھی کہا کہ شیخ اسرار راشد کے دماغ میں بخاری کی روایت نمبر 5779 تھی، جس میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ جو شخص صبح کے وقت 7 اجوا کھجوریں کھا لے گا، اس کو نہ اس دن کوئی زہر اثر کرے گا نہ جادو اثر کرے گا. اور ساتھ کہا کہ آپ بھی 7 کھجوریں کھا کر زہر مت کھائیے گا ورنہ آپ کا اللہ حافظ ہو جائے گا. اور پھر کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ مجھ سے شیخ اسرار راشد مناظرہ کر لیں لیکن 7 زہر کی بوتل مت لائیے. ناظرین کرام، سب سے پہلے ہم زہر والی بات کرتے ہیں کہ جو زہر وہ لائے تھے ان کا اس کو پینے کا کوئی مقصد نہیں تھا، لیکن جب ساتھ بیٹھی مسیحی راہبہ نے بخاری کے حدیث کا حوالہ دیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص 7 اجوا کھجوریں کھائے گا اس کو اس دن کوئی زہر اثر نہیں کرے گا اور نہ اس پر جادوئی اثر کرے گا، تو اس حدیث پر ایمان رکھتے ہوئے اس شیخ اسرار راشد صاحب نے وہ زہر پی لیا، کیونکہ ایک مسلمان ہونے کے ناطے ان کو اپنے نبی کی بات پر یقین تھا کہ اگر میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہہ دیا ہے تو وہ بات سچ ہے، یہ بات جھوٹ نہیں ہو سکتی، اسی لیے انہوں نے زہر پی لیا. یہ صرف اس حدیث کی صداقت کے لیے انہوں نے ایسا کیا، کیونکہ یہ اس مسیحی راہبہ کے منہ پر ایک ایسا تماچا تھا کہ اس کے بعد اس کا منہ ہی سیدھا نہیں ہوا، اور ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ یہ زہر نکلی ہو سکتا ہے، ہم چیک کریں گے. تو اس کے جواب میں شیخ اسرار راشد نے جواب دیا کہ چیک کرنے کا یہ طریقہ مناسب ہے کہ تم بھی زہر پی کر دکھاؤ. اس پر اس کی ہوا نکل گئی. ناظرین کرام، ہم یہ ویڈیو دیکھتے ہیں جس سے آپ کو ساری حقانیت واضح ہو جائے گی. تو ناظرین کرام، یہ وہ ویڈیو دیکھیں. Just in regards to the poison, quickly. Yeah, I was going to respond to that. Sorry, just in regards to the poison, as I said, that isn't in the earliest manuscript, so the poison doesn't work. And also in regards to, but even if it was in the earliest manuscripts, okay, you can respond. I would love to know. I would love to know actually if you can drink that poison, because remember, guys, what Muhammad says: just drink the poison, get a date. It should help you. That's right, it says that. Okay? Date? Can someone go and get a date? And also, can someone check if it is poison or not? Right, I think we should leave that there. I don't know what the public liability is like here, Hamza. I'm feeling a bit... Right. So of course someone needs to question if that is poison or some deception is going there or not. I'm sure we will check that. Right, thank you. We've just got a time as well. We'll get that checked in the labs shortly. Got a question down here, and then we're rapidly moving to close now. I can see a few more hands. We'll try to get through as many as we can. I'm going to limit the
I'm going to limit the responses to 2 minutes now because we want to finish just around 9 o'clock. Got a question here. okay, the Sheikh was going to prove that he is the real lover of Prophet Jesus, peace be upon him. Okay, with regard to what Khalib said, that it was an honor for people to die for the sake of someone else in previous cultures and it's no longer honorable, then that would mean you should accept the marriage of Aisha radiallahu anha because it was a cultural accepted fact at that time and it's not accepted anymore. Additional to that, you mentioned a few more points, but I cannot remember them. Maybe the poison is taking its effect. I said... Is it real? That you see, it's a matter of faith. This is a matter of faith. Yeah. So you're saying it's real? Basically, we had Ali there for you to cure and poison to drink. Now you said that you do not believe those verses are a part of the Bible. Yes? So you're telling us to believe in a Bible which has verses that you yourself do not believe in. Meaning, what kind of religion is this that one group of people are saying these are verses from God and another group of Christians are saying that these are not verses from God? This is a contradiction. So the Quran says, do you believe in some of the book and reject some of the book? So this is a big problem for Muslims because we accept all the Quran from beginning to end, but you have just acknowledged that this aspect is not from the Bible. So to conclude, the reason why a person should be a Muslim is because in Islam we have true belief in a monotheistic, transcendent God, and which is a perfect, absolute being. And if anyone believes in a human being, a man God, a demigod, they are in fact falling into paganism. جی ناظرین اکرام، آپ نے دیکھا کہ شیخ اسرار راشد صاحب نے وہ زہر اس راہبہ کی حدیث کو پیش کرنے پر پیا تھا، لیکن جب الزام لگا کہ زہر نکلی ہے تو انہوں نے کہا کہ خود ہی پی کر چیک کر لو۔ اب سوال یہ ہے کہ مسیحیوں نے وہ زہر کیوں نہیں پیا؟ کیا ان کو اپنے نبی پر یقین نہیں ہے؟ کیونکہ شیخ نے تو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات پر یقین کر کے وہ زہر پیا تھا۔ ناظرین اکرام، اگر ہم دیکھتے ہیں کہ کیا بائبل میں ایسا کوئی بیان موجود ہے کہ نہیں جس سے ایمان چیک کیا جا سکے، کیونکہ مسیحیوں نے شیخ اسرار کا ایمان چیک کرنے کے لیے یہ بات کہی تھی۔ اب اگر ہم بائبل میں موجود مرکز کی انجیل اس کا باب نمبر 18 اور فقرہ نمبر 17 اور 18 پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے کہ ایمان لانے والوں کے درمیان یہ معجزے ہوں گے، وہ میرے نام سے بدروحوں کو نکالیں گے، نئی نئی زبانیں بولیں گے، سانپوں کو اٹھا لیں گے، اور اگر کوئی ہلاک کرنے والی کوئی چیز پئیں گے تو وہ انہیں کوئی ضرر نہیں پہنچائے گی، کوئی نقصان نہیں پہنچائے گی۔ ناظرین اکرام، اب یہاں سوال پھر وہی ہے کہ کیا مسیحی مناظر کا ایمان کمزور ہے، یا اس کو اپنے نبی مسیح علیہ السلام پر ایمان نہیں ہے کہ وہ ان کی باتیں سچی ہیں؟ اور اس کا جواب بھی میں آپ کو دیتا چلوں کہ یہ ایسا کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ وہ زہر کو پی لے۔ قیامت کی صبح ہو جائے گی لیکن یہ کبھی بھی زہر نہیں پئیں گے، کیونکہ مسیح علیہ السلام کی بات کو پر ایمان ثابت یہ نہیں کر سکیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ لوگ مسیحی ہی نہیں ہیں، یہ اصل میں پولوسی ہیں جس کا اپنا ہی کوئی ایمان نہیں تھا۔ تو ناظرین اکرام، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو آپ ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اور ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ اپنے احباب سے بھی شیئر کیا کیجیے تاکہ انہیں بھی اس بات کا علم ہو سکے۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ جو بیل آئیکن اس کو ضرور پریس کریں تاکہ جیسے کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کی جائے تو یوٹیوب کی طرف سے آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ۔